نہیں، دنیا میں سب سے بڑے بیٹا ہماری ہے، شاہ کرے لال ہماری، اگر شاہ کرتا بھی اگر کوئی بندہ نہیں کرے گا ہماری، جتنا بیٹا ہے اگر ہر بھائی مہاراجی اگر اس شاہ کرتا بھی سب سے بڑے بیٹا چھاتا ہی ہو تو سب سے پہلے ہی لگا کے نمبر آ جائے، اگر قربا کو میں دیکھا یا فرمایا یہ ہے کہ سب سے چلے تو پیر کے گور ہاتھ پر توڑ لے لے راستے چلے کہ لوگ اندر کا بنے کے ہماری یہ اتنا قربا کو نہیں کہا کواچ جانتے والی میں کتنا خطرناک چیز ہوتا ہے۔